आए रोज़ हमें ये मैसेज आते हैं कि हम पे पुराना जादू मौजूद है या जादू हुए हम पे बहुत ज़्यादा अरसा बहुत ज़्यादा वक्त गुजर चुका है और हमने बहुत सारे आमिल बहुत सारे लोगों को भी ये दिखा दिया, लेकिन उसके बावजूद भी हमारा जादू ख़त्म नहीं हो रहा और हमारी परेशानियां ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। तो अज़ीज़ दोस्तों, पुराना जादू 1 साल से पुराना जादू अगर आप पे हो चुका है तो अज़ीज़ दोस्तों आप भी अमल करके देखें। इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा आपका पुराने से पुराना जादू भी मुकम्मल तौर पे ख़त्म होगा। याद रखें, बाज़ जादू ऐसे होते हैं जो नस्ल दर नस्ल चलते हैं, या बाज़ जादू ऐसे होते हैं कि आपकी पैदाइश से पहले आप पे कर दिए जाते हैं, और बाज़ जादू ऐसे होते हैं जो किसी घर पे या किसी कारोबार पे किए जाते हैं। अगर आप उस घर में उस कारोबार में शिरकत हासिल कर लें तो वो जादू आप पे भी असर दिखाना शुरू कर देगा। याद रखें, ये अमल नए जादू वाले या जिनको ऐसा महसूस हो कि उन पे जादू हुए 1 साल नहीं हुआ, वो भी ये अमल कर सकते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर यह अमल उन लोगों के लिए है जिन पे जादू हुए कम से कम 1 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है। अगर हम पुराने जादू की रिवायत के लिहाज से बात करें तो सबसे पुराना जादू जो रिवायत में नज़र आता है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे खुद हुआ। वो जादू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे 1 साल से ज़्यादा असर अपना दिखा चुका था। वो जादू कैसे हुआ, वो जादू क्यों हुआ, अगर हम उसके बारे में बात करें तो सुलह हुदैबिया के बाद मुहर्रम 7 हिजरी में यहूदियों का एक गिरोह मदीने आया जो कि एक मशहूर जादूगर लुबैद इब्न आसिम से मुलाकात करना चाहता था, जो कि एक अंसार के कबीले से ताल्लुक़ रखता था। कहा जाता था कि इससे ताकतवर जादू ना ही कोई कर सका है, ना ही कोई कर सकता है और ना ही कोई कर सकेगा। इन दिनों हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ एक यहूदी लड़का खिदमतगार था। बाज़ रिवायात में है कि एक यहूदी बच्ची थी, लेकिन बाज़ रिवायात में एक यहूदी लड़के का जिक्र है। उन लोगों ने उस बच्चे से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंघी के टुकड़े और कुछ बाल हासिल कर लिए, और उन कंघी के टुकड़ों और बालों को लेकर लुबैद इब्न आसिम के पास पहुंचे। पहले ये जादू लुबैद इब्न आसिम की बहनों ने शुरू किया, लेकिन वह जादू करने में नाकाम रहीं। उन्होंने बहुत कोशिश की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू हो जाए, लेकिन हर बारी वो नाकाम रहीं। तो लुबैद इब्न आसिम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे खुद जादू करना शुरू किया। लुबैद इब्न आसिम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों पे 11 गिरे लगाईं और कंघी के दानों समेत एक मोम के पुतले के अंदर वो सब कुछ रख दिया, और उस मोम के पुतले को एक नर खजूर के खोशे के गिलाफ में बंद कर दिया। बंद करने के बाद जुरैब के कुएं ज़ी अरगान के अंदर एक बहुत बड़े पत्थर के नीचे इसको दफन कर दिया गया। ये जादू हुए 1 साल से ज़्यादा वक्त गुजर चुका था, तो इस जादू ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे असर दिखाना शुरू कर दिया। रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे 40 रोज़ तक इस जादू ने अपना असर दिखाया, और आखिरी 3 दिन तक इस जादू ने बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर ली। जादू के असर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंधों में बहुत ज़्यादा बोझ महसूस होता था, और उन्हें ऐसा लगता था कि उन्होंने कोई काम कर लिया, लेकिन हकीकत में उन्होंने वो काम नहीं किया होता था। इसके साथ साथ उन्हें बिनाई का भी मसला आना शुरू हो गया। तो अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल मेरे घर में तशरीफ़ फरमा थे और बिस्तर पर लेटे हुए दुआ मांग रहे थे, ए अल्लाह मुझसे मेरी बीमारी दूर फरमा, ए अल्लाह मुझसे मेरी बीमारी दूर फरमा, ए अल्लाह मुझसे मेरी बीमारी दूर फरमा। यही कहते कहते सो गए। जब थोड़ी देर बाद बेदार हुए तो फरमाया, है आयशा, जो बात मैंने अपने रब से कही थी मेरे रब ने मुझे वो जवाब दे दिया। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने पूछा कि कौन सी बात थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे मेरी बीमारी के मुतल्लिक बता दिया। जब मैं सो रहा था तो 2 शख्स मेरे ख्वाब में आए, और एक मेरे सर की तरफ और एक मेरे पाँव के पास खड़ा हो गया। रिवायत में आता है कि एक जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे और दूसरे मिकाईल अलैहिस्सलाम थे। वो दोनों शख्स आपस में बातें करना शुरू हो गए। एक ने दूसरे से पूछा, इसे क्या हुआ? तो दूसरे ने जवाब दिया, इस पे जादू है।
پھر پہلے نے پوچھا یہ جادو کس نے کیا؟ تو دوسرے نے جواب دیا کہ یہ جادو لبید ابن عاصم نے کیا۔ پھر پہلے نے پوچھا یہ جادو کیسے ہوا؟ تو دوسرے نے بتایا کہ ایک نر کھجور کے خوشے کے اندر ان کے بال اور کنگھی کے ٹکڑے دفنائے گئے ہیں۔ پہلے نے پھر پوچھا کہ یہ جادو کہاں ہے؟ تو دوسرے نے جواب دیا یہ ذی ارگام کنویں میں ہے۔ تو پہلے نے جواب دیا اس جادو کا اثر کیسے ختم کیا جائے؟ تو دوسرے نے بولا کہ پہلے اس کنویں سے سارا پانی باہر نکالا جائے، اس کے بعد اس پتھر کے نیچے سے اس جادو کو نکالا جائے تو اس جادو کا اثر ختم ہوگا۔ اٹھتے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سمیت چند صحابہ کو اپنے ساتھ لے کے اس طرف چل دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہاں کا منظر اس حد تک خوفناک تھا کہ وہاں پہ کھجور کے پتے ایسے تھے جیسے سام کے پھن ہوں، اور وہاں کا پانی ایسا تھا جیسے زنگ آلودہ ہو۔ تمام پانی اس کنویں میں سے نکال دیا گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کنویں میں اتر گئے۔ جب وہ جادو اس پتھر کے نیچے سے باہر نکالا گیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کرتے جائیں اور یہ گرہ خود بخود کھلتی جائیں گی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کرتے گئے اور ایک ایک کر کے وہ گرہ کھلتی گئی۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ جادو ختم کرنے کے بعد اسی کنویں میں واپس پھینک دیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ نے دفن کر دیا۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ آپ وہ جادو واپس کیوں نہیں لائے؟ ہم بھی دیکھ لیتے کہ لبید ابن عاصم نے آپ پہ کیا جادو کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نہیں چاہتا تھا کہ میری امت غلط کاموں پہ لگے، اس لیے میں نے وہ جادو وہیں ختم کر دیا۔ روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لبید ابن عاصم کو معاف بھی کر دیا۔ عزیز دوستو، پرانے جادو کی کیا نشانیاں ہیں؟ تو سب سے پہلی نشانی یہ کہ آپ کے کندھوں پہ ہمیشہ درد محسوس رہے گا، آپ کو بینائی کا مسئلہ رہے گا، آپ کو بھولنے کی بیماری شروع ہو جائے گی، آپ کو لگے گا کہ آپ نے کوئی کام کر لیا لیکن حقیقت میں آپ نے وہ کام نہیں کیا ہوگا۔ آپ کو حد سے زیادہ سوتے ہوئے حد سے زیادہ جھٹکے لگنا شروع ہوں گے، آپ کو دن کو رات کو ہر وقت آوازیں یا سائے نظر آتے رہیں گے۔ اس جادو کا ایک علاج تو یہی ہے کہ آپ سورہ فلق اور سورہ ناس کی جتنی ہو سکے تلاوت کرتے جائیں۔ یاد رکھیں اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے۔ اس بات کو اپنے دماغ میں صاف رکھیں کہ میرے اللہ میرے نبی کا فرمان ہے اور یہ فرمان غلط نہیں ہو سکتا، یہی جادو کا سب سے اچھا توڑ ہے۔ لیکن بعض دفعہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ان تمام صورتوں کی تلاوت کے بعد بھی ان کا جادو ختم نہیں ہوتا، تو آپ کوشش کریں کہ کسی اچھے معالج سے اپنا علاج ضرور کرائیں۔ اگر آپ کو کوئی اچھا معالج نہیں ملتا تو آپ اپنے محلے میں اپنے خاندان میں کوئی ایسا شخص جو دیندار ہو اس سے اپنے پہ دم روز کروائیں۔ کم از کم یہ دم 15 دن تک ضرور کروائیں، اور ایک پانی کا گلاس لیں اور اس پانی کے گلاس پہ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ، 1 مرتبہ سورہ بقرہ کا پہلا رکوع، 7 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، سورہ فلق اور سورہ ناس 7 مرتبہ، اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی۔ یہ تمام کلام اس شخص سے پانی کے گلاس پہ دم کروا کے وہ پانی بھی پیتے رہیں۔ یاد رکھیں 2 سے 3 دن کے اندر اندر آپ کو 93 خواب آنا ختم ہوں گے، لیکن یہ جادو کا علاج کرنے میں کم از کم آپ کو 1 ماہ لگ جائے گا، اور اس علاج کا اثر نظر آنے میں کم از کم آپ کو 1 ہفتہ ضرور لگے گا۔ تو آنکھیں بند کر کے آپ یہ عمل کریں یا عمل کروائیں، انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو شفا ضرور ملے گی۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی پریشانی، کسی کی مصیبت، کسی کا جادو ختم ہوگا تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور تمام لوگ جو پریشانی میں مبتلا ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے، اور جو لوگ بیمار ہیں ان کی بیماری کو دور فرمائے، ان کو صحت عطا فرمائے، اور جو اولاد کے خواہش مند ہیں ان کو نیک اور صالحہ اولاد عطا فرمائے۔
جو رزق کے نوکری کے خواہش مند ہیں ان کو حلال اور بہترین رزق عطا فرمائے۔ جو کسی مرض میں مبتلا ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔